बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। पाकिस्तान में अक्सर औक़ात बांग्लादेश का मवाजना किया जाता है इकॉनमी का पाकिस्तान की इकॉनमी के साथ, और ये एक कुदरती अमर है क्योंकि बांग्लादेश एक वक्त में पाकिस्तान का हिस्सा था और उस ज़माने में ये कहा जाता था कि बांग्लादेश जो है वो मगरबी पाकिस्तान के ऊपर बोझ है। बंगाली ये कहते थे कि नहीं, वो पटसन वहाँ उगती थी, पटसन का वो कहते थे कि जी वही बाहर एक्सपोर्ट होती है और उसी की वजह से पाकिस्तान की इकॉनमी चलती है। सो आपस में बहुत सारे इख्तलाफात रंजिशें थीं और टैक्स कलेक्शन वगैरह बांग्लादेश से कम थी। सो अक्सर औक़ात मगरबी पाकिस्तान में ये बात की जाती थी कि बांग्लादेश जो है वो आमदन कम जनरेट करता है लेकिन अखराजात वहाँ पे ज़्यादा है। लेकिन आज सूरत हाल बड़ी मुख्तलिफ नज़र आती है। वहाँ पे कहा जाता है कि उनके जो रिज़र्व्स हैं वो कोई 35 to 40 बिलियन डॉलर्स के रिज़र्व्स हैं। वहाँ पे मसाइल आए हैं कोविड की वजह से और हालात जो दुनिया में रिसेशन आई, ऑर्डर्स वगैरह कैंसिल हुए, लेकिन उसके बावजूद उनके पास टेक्सटाइल और जो रेडीमेड गारमेंट्स हैं उनका बिज़नेस उनके पास बहुत है। ठीक है, उसमें उनको फैसिलिटेट किया होगा अमेरिका ने भी, क्योंकि ये बाज़ मुल्कों को जिनको उन्होंने डिक्लेयर किया हुआ है कि ये गरीब थे या गरीब हैं उनको वो फैसिलिटेट भी करते रहें। तो कुछ रीज़न्स ऐसे होंगे, लेकिन इन चीज़ों की बुनियाद पे मुल्क तरक्की तो नहीं करते। तरक्की करने की वजूहात कुछ और होती हैं। हम सियासी तौर पे ये जानते हैं कि बांग्लादेश की पॉलिसीज़ जो हैं वो भारत की पॉलिसी से ताबे हैं, लेकिन उसके बावजूद बांग्लादेश अपने मफादात के दिफा में भारत से कभी भी दबा नहीं। उन्होंने अपने मफादात को अच्छी तरह उसका दिफा किया है और चाइना के साथ ताल्लुकात वगैरह बेहतर किए, बढ़ाए। चाइना से भी उन्होंने ख़ासी मदद ली जो शायद भारत को पसंद ना हो, लेकिन उसके बावजूद वो करते रहे। पाकिस्तान में जो हमारे पाकिस्तानी भाई हैं उनकी मोहब्बत का ये आलम है कि वो जहाँ से कोई बिजली का मसला आया कि जी बिजली अवेलेबल नहीं, कम है, सर्विसेज की कोई प्रॉब्लम आई, तो हमारे भाइयों ने अपनी इंडस्ट्रीज़ उठा के कोई श्रीलंका ले गया, कोई बांग्लादेश जाके ले गया। हमने ये नहीं किया कि हम यहाँ पे कोई हल ढूंढें उसका और उसकी उस हल को ढूंढ के तो उसके ज़रिए इंडस्ट्री चलाएं ताकि अपने मुल्क को ही फ़ायदा हो, लेकिन हमारी हुब्बुल वतनी वहीं आके ख़त्म हो जाती है जहां हमारे ज़ाती मफादात का मसला आ जाता है। अब ये सारी चीज़ें चल रही थी, लेकिन मैं बहुत सारी और छोटी मोटी बातें हैं जिनका मवाजना करना चाहता हूँ, जिसका ताल्लुक़ हुब्बुल वतनी से भी है, जिसका ताल्लुक़ अपने वतन के मसाइल से भी है और आपके खलूस से है कि आप दिलो जान से चाहते हैं कि आप अपने मुल्क के लिए काम करें। आजकल इकॉनमी का शोर है बहुत ज़्यादा, भी इंपोर्ट किया गया है सागदार साहब को बाहर से, और वो इकॉनमी के लिए काम करेंगे, लेकिन कितना करेंगे, ये इश्यूज़ यहाँ मौजूद हैं। और हमारी इकॉनमी के इशू इस वक्त बांग्लादेश के मसाइल से कहीं ज़्यादा हैं, लेकिन हमारे तौर तरीके जो हैं वो बहुत ही गलत और बुरे हैं। मैं एक मिसाल बांग्लादेश की आपके सामने रखता हूँ। बांग्लादेश में एक फ़ंड रेजिंग का प्रोग्राम बना जहाँ उन्होंने मुख्तलिफ़ जगहों पे कुछ प्रोग्राम करके उससे फ़ंड रेजिंग करनी थी। आजकल सुनने में आता है कि कोई रकासा है नूरा फ़तेही, जो कि ग़ालिबन मराकश की रहने वाली है लेकिन भारत में सुकूनत रखती है और भारत में ही ग़ालिबन उसको शरीयत मिल गई होगी भारत की, क्योंकि वहीं काम कर रही है। उसको उन्होंने इंगेज किया और उसने मुख्तलिफ़ शहरों में प्रोग्राम्स करने थे। इन प्रोग्राम्स में नवंबर के ग़ालिबन महीने में प्रोग्राम्स करने थे और लाखों डॉलर्स का सौदा था। यहाँ भी ये डॉलर्स में ही होता है, ये लोग डॉलर्स में लेते हैं, बंगाली करेंसी में तो नहीं लेंगे या इंडियन रुपी में, वो डॉलर्स में लेंगे और डॉलर दुबई में या कहीं रखे जाएंगे। ये सारा कुछ तय पा गया और बांग्लादेशी गवर्नमेंट ने उस वक्त ये कहा कि ये दौरा फ़ौरन मनसूख किया जाए। आजकल के माशी हालात में हम कतन अफोर्ड नहीं करते
کہ ہم باہر سے رقاصہ بلائیں اور اس کے اوپر اپنے ڈالرز خرچ کریں۔ انہوں نے کہا کہ ڈالر ایسی گھٹیا چیز نہیں ہے کہ اس کو یوں لٹایا جائے، لہذا فوری طور پہ نورا فتحی کا جو ایگریمنٹ تھا اس کو کینسل کر دیا گیا۔ اس کے مقابلے میں اب یہاں دیکھیے، کوئی پوچھنے والا نہیں، بے شمار شادیاں یہاں پہ جو بہت امیر طبقہ، کھاتا پیتا طبقہ ہے، وہ بھارت سے سنگر منگواتے ہیں 3rd کلاس قسم کا۔ ایسے تو پاکستان میں بھی سنگر جو یہ محفلیں جیسے نصرت فتح علی کے خاندان کے لوگ ہیں، وہ بہت پیسے لیتے ہیں، بہت بڑی رقمیں لیتے ہیں، لیکن بصورت وہ پاکستانی روپے میں دی جاتی ہیں اور وہ پھر یہیں رہتی ہے، پاکستان میں ہی آپ کی جیب سے نکلا تو کسی اور کی جیب میں گیا تو پاکستان میں خرچ ہوا۔ لیکن اس کو تو چھوڑ دیں، سٹیٹس کا مسئلہ یہ ہے کہ بھارت سے سنگر منگوایا جائے گا، وہاں کے وہ پنجابی پاپ سنگر اور اس طرح کے جو کہ بالکل ایسے آ کے اسٹیج کے اوپر ہوہا کر کے چلے جاتے ہیں، ان کو دبئی میں لاکھوں ڈالرز کی پیمنٹ کی جاتی ہے۔ میں نے کچھ دن پہلے ایک شادی یہیں اسلام آباد میں اٹینڈ کی جس میں بھارت کا سنگر ایک بلایا ہوا تھا کسی نے، وہ 2 دن یہاں اس نے پرفارم کیا اور میرا خیال ہے وہ بھی ڈالروں میں، لاکھوں نہیں تو ہزاروں ڈالروں میں تو لے کے گیا ہوگا یہاں سے۔ کیا ہمیں یہ احساس نہیں کہ ہم اپنے ڈالر یوں ضائع نہ کریں؟ اچھا، یہ ایک مد ہے کہ یہ آپ ڈالر ضائع کرتے ہیں۔ پچھلے دنوں آپ کو یاد ہوگا کہ بھارت سے جہاز آ کے یہاں خراب ہوتے رہے کراچی میں، وہ وابلہ مچا تو رکے، ورنہ اچانک روزانہ کوئی جہاز خراب اور وہ کراچی اتر گیا جی۔ یہاں سے ڈالر جانے شروع ہوئے۔ اندر کی بات لوگ یہی بتاتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی یہاں سے ڈالر جا رہے تھے، کون تھے، کیا کرتے تھے، کسی نے پکڑا ہی نہیں۔ ایک تو یہاں پہ ساری مشینری اس وقت جو ہے وہ ناکام ہو چکی ہے، کیونکہ جب ایک ملک کی حاکمیت کرپٹ مافیا کے ہاتھ میں چلے جاتی ہے تو وہ تو ثبوت کو غائب کرنا جانتے ہیں، ثبوت مہیا کرنا نہیں جانتے، وہ تو انہوں نے کرنا ہی نہیں ہوتا۔ اور یہ کس قسم کی ریاست ہے کہ کوئی ریاست کی مشینری ایسی نہیں جس نے جہازوں کو چیک کیا اور پھر کہہ دیا کہ جناب وہ تو خراب ہوتے تھے، آ جاتے تھے، رک جاتے تھے، نہ پہلے کبھی خراب ہوئے نہ اب خراب ہوتے ہیں، سو وہ پیسہ باہر جاتا رہا۔ ہم بے رحم ہیں، ہم ظالم ہیں، ہم ظلم کرتے ہیں اپنے ہی ملک پہ۔ ہم ایسے ظالم ہیں کہ ہم بے رحم بھی ہیں اور ظالم بھی ہیں۔ ہم یہ نہیں سوچتے کہ آخر یہ کام کب تک چلے گا، یہ ملک بچے گا؟ اس کے اندر سے سب کچھ نکل رہا ہے، پہلے ہی کھوکھلا ہو چکا ہے یہ، کیونکہ جتنا قرضہ ہم نے بڑھا دیا وہ تو ہم پورا نہیں کر سکتے، وہ تو دینے کے قابل نہیں ہیں ہم، تو آگے چلیں گے کیسے؟ کوئی پوچھنے والا نہیں۔ اب بھارت سے سنگر منگانے کا مجھے کوئی بتائے کہ اس کا تک کیا ہے۔ بھارت ایک پیسہ یہاں نہیں لگانا چاہتا آپ کے ملک میں، اور آپ وہیں کے لوگوں کو بلا کے یہاں سے کمائیاں اپنی دے رہے ہیں، اور پھر بھارت کے جہاز آ کے یہاں سے آپ کو کراچی سے آپ کی کرپشن اٹھا کے لے کے جائیں۔ یہ وہ دکھ ہے جو انسان کی سمجھ سے بالاتر ہے کہ ہم یہیں رہتے ہیں، جس شاخ پہ بیٹھے ہیں اسی کو کاٹنے کا کام کر رہے ہیں۔ کسی کو یہ شرم اور حیا نہیں، کسی کو سوچ نہیں کہ یہ شاخ کٹی تو دھڑم نیچے جائیں گے، پھر کیا کریں گے؟ یہ پاکستان ہے تو اس میں آپ اور میں رہ رہے ہیں، ہمیں کوئی پوچھتا نہیں کہ کون ہو کیا ہو، اس لیے کہ ہم سب کا دعویٰ ہے کہ یہ ہماری زمین ہے۔ لیکن آپ کسی دوسرے ملک میں جا کے دکھائیں، وہاں کوئی حرکت کی، قانون توڑا، کان سے پکڑ کے اگلے دن بٹھائیں گے جہاز میں کہ دفع ہو جائے یہاں سے۔ کچھ سمجھ نہیں لگتی کہ اس چیز کو کون روکے گا۔ ہمارے ہاں سسٹم موجود ہیں، بیوروکریسی بھی موجود ہے، پولیس بھی ہے، FBI بھی ہے، FIA بھی ہے، ہر چیز کا ذکر ہے کہ یہ فلاں کرائمز کے لیے چیک کرنے کے لیے ہیں، یہ اینٹی کرپشن کے ہیں، یہ نیب ہے، لیکن سب کچھ ہو رہا ہے مگر یہ سب نظام اپنی جگہ پہ جمود کا شکار ہے، کھڑا ہے۔ سو ترقی کا راز اگر یا اپنے سمجھ جائے کوئی کہ یہ فارن ایکسچینج کے ریزرو کیسے بنے ہیں، تو مجھے تو بنگلہ دیش سے سمجھ لگ گئی ہے کہ وہ اپنا بہت محنت کا کمایا ہوا زر مبادلہ اللہ پہ خرچ نہیں کرتے۔
جبکہ ہم اتنے بیوقوف ہیں، اتنے بے حس ہیں، اتنے زیادہ ظالم ہیں اپنے ملک کے ساتھ ظلم کرنے کے لیے کہ ہم بہت محنت کا کمایا ہوا زر مبادلہ جو پہلے ہی کم ہے، ہم بھارت سے بلا کے سنگروں کو ادا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم پہ رحم کرے، اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔